बहस होगी पाकिस्तान और अमेरिका से जुड़े इश्यूज पर। शामिल होंगी नेशनल और इंटरनेशनल खबरें। बात होगी दुनिया के बदलते हालात और बदलती सियासत पर। बनेंगी सेलिब्रिटीज इस प्रोग्राम का हिस्सा और दिए जाएंगे जवाबात अहम सवालों के। प्रोग्राम पाकिस्तान टू अमेरिका विद शैला खान, कैपिटल टीवी वॉशिंगटन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टू अमेरिका के साथ मैं हूं शैला खान और आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी वॉशिंगटन। अहम सवाल ये है कि क्या इंतखाबात बर वक्त यानी नवंबर में हो जाएंगे? इसका सीधा सा जवाब ये है कि आइन तो यही कहता है कि ऐसा होना चाहिए, वसूख से नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये पाकिस्तान है। आम इंतखाबात बर वक्त यानी नवंबर में होने चाहिए और इस वक्त नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों निगरान सेटअप के मुकम्मल होने के बाद उनके जो असरात हैं वो उसका इंतजार कर रहे हैं। लेकिन अगर आप देखते हैं कि हुकूमत के जो खदशात हैं वो खत्म होने के बाद जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उस पे भी खदशात होते चले जा रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि साबिक हुकूमत के जाने के बाद इंतखाबात नई मर्दमशुमारी पे कराने के फैसले से इंतखाबात अब नवंबर में नहीं हो पाएंगे। लेकिन नून लीग और पीपल्स पार्टी को उम्मीद है कि आम इंतखाबात फरवरी में हो जाएंगे और साथ ही खदशात भी है कि निगरान सेटअप लंबा चल सकता है। जो नवाज शरीफ है और जरदारी साहब है वो 5 साल इंतजार करने का फैसला कर लेते तो मेरे ख्याल में जो इमरान खान साहब की जो आखिर के कुछ साल रह गए थे अगर वो उसमें वो सब्र और शुक्र करके रह लेते तो कम से कम ये जमहूरियत चलती रहती। मजीद बात करेंगे कि ये खौफ जो कि अब है कि इलेक्शन होगा कि नहीं होगा ये सिर्फ अब इमरान खान को नहीं है लेकिन उसके साथ साथ बाकी तमाम जमातों को है कि अब इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे। बहरहाल अब तमाशा देखने का वक्त आ चुका है। आज हमने इनवाइट किया है सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पीटीआई है रऊफ हसन साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू, वेरी काइंड ऑफ यू जी। सर, इमरान खान साहब को सजा दी गई है तोशा खाना में। 9 मई के वाकये में तो लगता है कि इमरान खान के खिलाफ कोई खास ठोस सबूत इन्हें मिले नहीं है, वरना इससे अच्छा केस तो उनको बन नहीं सकता था। लेकिन लगता है कि इस केस में सजा और नाअहली की है जिसमें सारी जिंदगी एक लेबल लगाएं कि चोर है क्योंकि खान साहब भी करप्शन का या फिर चोरी का इल्जाम लगाते रहे हैं। अब ये लोग भी खान साहब को चोर कहेंगे, बयानियां बनाएंगे, इलेक्शन में जाएंगे। स्पेशली मरियम नवाज की अगर मैं बात करती हूँ तो आपको क्या लगता है कि ये बयानिया बन सकेगा? आप एप्पल्स एंड ऑरेंजेस को कंपेयर करने की कोशिश कर रही हैं। प्रॉब्लम यह है कि कोई है दुनिया में जो ये कहता है कि खान साहब चोर हैं, और क्या दुनिया में कोई ऐसा बंदा है जो कहता है कि शरीफ और जरदारी चोर नहीं है? जो यूनिवर्सल ट्रूथ्स हैं उनके ऊपर तो किताबें लिखी जा चुकी हुई हैं। उनकी चोरी और डाके के ऊपर तो किताबें लिखी जा चुकी हुई हैं। पढ़ लीजिए वो किताबें, उसमें क्या लिखा हुआ है। अभी एक मूव ये यहाँ एक पिटिशन मूव हुई है सुप्रीम कोर्ट में कि वो जो वॉल्यूम नंबर 10 है उसको भी खोला जाए। तो देखिए, ये चोर का जो खिताब है ये शरीफों और जरदारियों पे फिट होता है। उनके कॉन्टेक्ट को अगर सामने रखें तो फिर और किसी लफ्ज से उनको बुलाया नहीं जा सकता। लेकिन बाकी जो खान साहब के बारे में आप बात कर रही हैं, वहां जितने भी केसेस हैं दे आर फेक, फ्रिवलस एंड दे आर फ्रॉडुलेंट। ये जो तोशा खाना के ऊपर जहां सो कॉल्ड उनको सजा दी गई है उसमें भी आप देखिए कि 4.5 दिन के ऊपर उन्होंने वो सारा जो प्रोसीडिंग्स है उनको कंडक्ट की, और उसके बाद फिर 12 बजे दिन को, दोपहर को 12 बजे उन्होंने प्रोसीडिंग्स खत्म की, और 12:30 बजे आधे घंटे के बाद 36 पेज की जो जजमेंट थी वो आ गई। आप मुझे बताइए, आप आधे घंटे में 36 पेज लिख सकती हैं? तो ये सारा जो है जो सारा जो ड्रामा इनेक्ट किया गया है वो सिंपली वो उसका आगाज बहुत पहले हो चुका हुआ था, और खान साहब की हुकूमत को हटाने का जो मकसद था वही मकसद लेके आगे चले हुए हैं ये लोग कि किसी तरीके से खान साहब को आपने दोबारा इलेक्शंस में पार्टिसिपेट नहीं करने देना, दोबारा इलेक्शन जीतने नहीं देने, और दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनने की इजाजत नहीं देनी है। प्रॉब्लम यह है कि खान साहब का जो पॉलिटिकल कैपिटल है वो तो इंक्रीज कर रहा है, वो तो बढ़ता जा रहा है। जो ये सोच रहे थे कि जब ये इनको वो पावर से हटाएंगे तो वो खत्म हो जाएंगे पॉलिटिकली, तो ये जो असल जो हुआ है वो उसके बरखिलाफ हुआ है। अच्छा, आपको नहीं लगता रऊफ साहब, आपको नहीं लगता कि इस वक्त बाकी तमाम बातें जो हैं वो भी इम्पोर्टेंट है लेकिन उससे कहीं ज्यादा खान साहब की जान जो है वो ज्यादा कीमती है? बेल की तो खैर है, मगर इस वक्त जो सबसे ज्यादा तशवीशनाक बात, खान साहब को घर से खाना नहीं दिया जा रहा है या उन तक खाना नहीं पहुंचने दिया जा रहा, हीले बहाने किए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि जी ये
स्लो पॉइजन दे बाहर से अगर खाना आएगा तो स्लो पॉइजन दे दिया जाएगा। अच्छा, ये हम नहीं कह रहे हैं, वहाँ तो जो डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट पुलिस थे उन्होंने ये एक शोषा छोड़ा था कि जी बाहर से खाना आएगा तो ये हो जाएगा। लेकिन ये चीज़ उनके ज़हन में तो है, खाना अगर घर से आएगा तो कौन ज़हर देगा? बेगम देंगी, बहनें देंगी, कौन दे देंगी? तो इस तरह से भी तो वहाँ थ्रेट्स हैं। जितनी अब स्लो पॉइजन की बात मैं करूँ तो वो कोई 1 दिन में तो दिया नहीं जाएगा, वो कोई 2 हफ्ते चाहिए, वो 3 हफ्ते चाहिए, वो 4 हफ्ते चाहिए। तो ज़िंदगी को भी तो वहाँ खतरा है। तो ये आपको क्या लगता है कि ये खान साहब को अरेस्ट ही किया है या किडनैप किया है उनको? देखिए, जो 3 pronged स्ट्रैटेजी है जो कि खान साहब की गवर्नमेंट की रिमूवल के बाद जो लोग आए इक़्तिदार में, उन्होंने उसको परस्यू किया है। पहला प्रॉन्ग उसका था जी कि उनको पॉलिटिकली न्यूट्रलाइज करेंगे, कि उनका जो पॉलिटिकल कैपिटल है उसको खत्म करेंगे। वो उन्होंने ट्राई किया। 37 बाई इलेक्शंस हुए जिसमें से 30 खान साहब ने जीत लिए। और ये जब खान साहब की हुकूमत थी तो हम, मेरा ख्याल है कि 14 या 15 इलेक्शंस में से सिर्फ एक जीत पाए थे। तो वो 37 में थे, 30 जो थे वो खान साहब ने जीत लिए। सो ये पहला प्रॉन्ग उन्होंने ट्राई किया, फेल हो गए। उसके बाद वो फिजिकल एलिमिनेशन का था प्रॉन्ग, वो एक उन्होंने कोशिश की। एक हमला हुआ जिसमें कि उनकी टांग को लगा और खुदा ने उनकी जान बचा ली। उसके अलावा 2 जो थे, कम से कम 2 और जो थे वो अबॉर्ट हुए बिकॉज ऑफ वेरियस फैक्टर्स। मैं उसमें नहीं जाना चाहता इस वक्त। ये भी फेल हो गए। उसके बाद थर्ड था कि जी उनको और उनकी पार्टी को इम्प्लीकेट किया जाए किसी ना किसी मुकदमे में और उनको नाअहल किया जाए। ये जो थर्ड प्रॉन्ग जो है ये चल रहा है, और इसी के कॉन्टेक्स्ट में तोशा खाना का उन्होंने एक शोशा जो है वो खड़ा करके उनको ये सजा सुनाई है। तो ये सुपीरियर कोर्ट में ये होल्ड नहीं करेगी, ये सस्पेंड हो जाएगी एंड अल्टीमेटली कॉश हो जाएगी। तो ये 3 प्रॉन्ग स्ट्रैटेजी थी उनकी। लाजमी बात है, अब उनको चूंकि वो कैद में हैं तो इसलिए उनकी जान को पहले भी खतरा था, अब जो उनकी कैद में खतरा जो और बढ़ गया है। इसके अलावा और भी जो उनकी इंटाइटलमेंट्स हैं वो भी उनको प्रोवाइड नहीं की जा रही। उनको बिल्कुल एक डार्क एंड डिंजी सेल में रखा हुआ है, वो एक होलदमा कमरा है उसमें रखा हुआ है। उसमें हार्डली इतनी स्पेस है कि जी जमीन के ऊपर मैट्रेस डाला जा सके। डॉक्टर्स जो हैं वो, अपना जो पर्सनल डॉक्टर है डॉक्टर फैसल सुल्तान, उन्होंने रिक्वेस्ट की है जी कि उससे मिलने दिया जाए, नहीं मिलने दिया जा रहा। उनके जो लॉयर्स हैं उनसे हफ्ते में सिर्फ एक लॉयर की मुलाकात कराई जा रही है, और 182 या 183 जो मुकदमे हैं उनके खिलाफ हैं। दर्जनों जो लॉयर्स हैं वो उनके मुकदमात पर काम कर रहे हैं, लेकिन उनको भी नहीं मिलने दिया जा रहा। सिर्फ बुशरा बीबी जो है वो, मेरा ख्याल उनकी 2 मुलाकातें हुई हैं पिछले 13-14 दिनों में। उन्होंने बहुत सारे अपने जो पार्टी के मेंबरान हैं, इंक्लूडिंग मी, उनको भी कहा है कि आके मिलें, नहीं मिलने दिया जा रहा। खाना जो है वो, जैसा कि आपने खुद कहा है कि घर से नहीं मंगवाने दिया जा रहा। अब वो पता नहीं वहाँ उनको क्या खिलाया जा रहा है। लाजमी बात है, स्लो पॉइजनिंग का खतरा है, सारा कुछ है। सो उनकी जो एक्चुअल इंटाइटलमेंट्स हैं वो भी उनको नहीं दी जा रही हैं। तो ये जहाँ कानून के जो तकाजे हैं वो पूरे नहीं किए जा रहे, जहाँ कॉन्स्टिट्यूशन के तकाजे पूरे नहीं किए जा रहे, तो वहाँ हम क्या उम्मीद लगा के बैठ सकते हैं कि आगे क्या होगा। लेकिन 22 को उनकी तारीख लगी हुई है। हमें कभी उम्मीद है कि सजा, मेरा ख्याल है उस दिन सस्पेंड हो जाएगी, बेल हो जाएगी। लेकिन उन्होंने और 7, 8, 9, 10 मुकदमे तैयार रखे हुए हैं। अगर वो एक में आजाद होंगे तो दूसरे या तीसरे में उनको पकड़ लेंगे। सो जो उनका मोटिव है इस वक्त वो ये है जी कि खान साहब को ज्यादा से ज्यादा अरसे तक उन्होंने जेल में रखना है, और इस अरसे में कोशिश करके, वो मुझे नजर तो नहीं आ रहा अभी, कोशिश करके अगर उनको इलेक्शन भी करवाने पड़ जाएं कोर्ट ऑर्डर्स के तहत, तो उनको भी करवा के उनको इलेक्शन से बाहर रखें। इसी कॉन्टेक्स्ट में एक और बात आपको बताता चलूं, ये अब पूरी कोशिश हो रही है इलेक्शन कमीशन में कि खान साहब को जो बैट का सिंबल है वो भी ना दिया जाए, और इसके साथ साथ और भी एक कोशिश हो रही है कि उनकी पार्टी को भी किसी न किसी तरीके से नाअहल किया जाए। सो इट्स अ मल्टी प्रॉन्ग्ड असॉल्ट ऑन पीटीआई एंड खान साहब इन पर्टिकुलर, एंड देन हिज पार्टी, पोलिटिकल पार्टी व्हिच इज पीटीआई। सो हम लगे हुए लड़ाई तो करें कि हम कर रहे हैं, लेकिन जहां इतना वहशियाना तशद्दुद और इतना ब्रूटल एंड बार्बैरिटी जो है वो अनलीश की गई हो, और कहीं उसकी सुनवाई ना हो रही हो, किसी कोर्ट में उसकी सुनवाई ना हो जाए, तो हालात तो मुश्किल होते हैं। लेकिन बहरसूरत we are determined that we shall continue to fight. तो रऊफ साहब, जैसे कि राजा रियाज साहब का भी, जैसे आपने कहा, बिल्कुल राजा रियाज जो है उनका भी बयान यही था कि आइंदा इलेक्शन में पीटीआई नहीं होगी, ना बैलेट पेपर्स पर पार्टी के इंतखाबी निशान बल्ले का कोई निशान होगा, इलेक्शन के मौके पर इमरान खान साहब जेल में ही होंगे। उन्होंने ये भी बताया कि पीटीआई पे पाबंदी आयद कर दी जाएगी और इलेक्शन पार्टी के इंतखाबी निशान बल्ले को खत्म कर देगी, और ये जेल में होंगे। कौन बताता है इनको ये तमाम चीजें? कैसे इनको पता चल जाता है? पहले से ही तमाम चीज डिसाइडेड है? कैसे लड़ेंगे आप यहाँ पर इस माहौल में?
یہ تو سوال کا جواب جو ہے وہ راجہ ریاض صاحب بھی دیتے ہیں. وہ جب بھی زبان کھولتے ہیں تو عجیب منتر نما باتیں کرتے ہیں وہ. لیکن یہ صحیح کہہ رہی ہیں آپ بالکل کہ جی یہ سارا جو اسکرپٹ ہے یہ پری ڈکٹیٹڈ ہے. مقدموں کے جو جوڈیکیشنز ہیں وہ بھی پری ڈکٹیٹڈ ہے. جیسے کہ میں نے ابھی کہا آپ کو کہ آدھے گھنٹے میں 36 پیج کی ججمنٹ لکھ دی گئی تھی. تو یہ سب کچھ بھی ڈکٹیٹڈ ہے. ایک جیسا میں آپ سے پہلے کہہ رہا تھا کہ ایک اسٹریٹجی ہے, اس کے اوپر عمل ہو رہا ہے, اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہ کرتے جا رہے ہیں. کیونکہ ریاست کے تمام جو پلرز ہیں, تمام جو ستون ہیں, ان کو آپ نے ڈرا دھمکا کے چپ کروا کے بٹھا دیا ہے. کوئی بھی کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے. آپ دیکھیں کیا ہوا ہے پچھلے 5 دنوں میں. ہمارے 5 لوگوں کو سدرن پنجاب میں انکلوڈنگ ون آف دا موسٹ ڈیسنٹ پیپل دیٹ ون کین میٹ, محسن لغاری صاحب, ان کے بیٹے کو پکڑ کے انہوں نے اس کو کہا جی کہ آپ یہ چھوڑ دیں پارٹی. جب انہوں نے ریزسٹ کیا تو اس کے بیٹے کو پکڑ کے ننگا کر کے اس کو ٹارچر کیا ان کے سامنے. تو یہ ہو رہا ہے نا, اس کو کیسے روکیں گے آپ؟ تو سر ایک چیز اور بتا دیں, کون سی عدالت میں اتنی ہمت ہے اس وقت کہ وہ مقدمہ سن کے ججمنٹ دے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے, کون کرا رہا ہے اس کو, کیوں ہو رہا ہے؟ اگر ہم ہسٹری دیکھیں نا پاکستان کی اگر ہم ہسٹری دیکھیں تو وہ یہی بتاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر حکومت بنانا مشکل ہی نہیں, ناممکن ہے. لیکن جو عمران خان صاحب ہے انہوں نے ٹکر بھی لی ہے اسٹیبلشمنٹ سے. تو کیا لگتا ہے کہ کتنی جلدی معاملہ سدھر سکتے ہیں؟ کیونکہ سدھریں گے نہیں تو آگے آپ جا نہیں سکتے. اور یہی معاملہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اور آپ کو سمجھ بھی آ رہی ہے, اور آپ کے ساتھ ساتھ آپ کے سپورٹرز کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے, آپ کے ووٹرز کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے. تو یہ تو بالکل ناممکن والی بات لگتی ہے. پھر دیکھیے ہماری کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے, نہ ہم کوئی لڑائی رکھنا چاہتے ہیں. ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم ایک سیاسی جماعت ہیں, ہمارے سیاسی اہداف ہیں اور ہم ان کو سیاسی طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کریں گے ودن دی کنسٹرینٹس آف دا کانسٹیٹیوشن اینڈ دا رول آف لا. یہ جو پی ٹی آئی ایک لا ابائڈنگ پارٹی ہے. ہمارے کوئی کسی سے لڑائی نہیں ہے, نہ ہم لڑنا چاہتے ہیں. فرینکلی میرے آپ آرٹیکلس پڑھیے, میں ابھی بھی اس میں کہہ رہا ہوں that sanity should come back into play and take over the discourse rather than کہ جو اس وقت وینم ہے اور جو نفرتیں ہیں, جو نشتر چلائے جا رہے ہیں, ان کو ختم کرنا چاہیے. یہ ملک جو ہے یہ اب ہیلنگ پروسیس چاہتا ہے, اس کو ہیل کرنا ہے. اس میں بہت زخم ہو چکے ہوئے ہیں, بہت گہرے زخم ہے اس میں, اور یہ جو ہیلنگ ہوگی یہ لڑائی سے نہیں ہو گئی. یہ مل بیٹھ کے ڈائیلاگ کر کے بات چیت کر کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش جب کریں گے اس وقت یہ مسائل حل ہوں گے, ادروائز نہیں حل ہو گئے. ان میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کا جو ہے بہتری اسی میں یہ ہے کہ وہ آپس میں بیٹھ کے ڈائیلاگ کریں اور آپس میں لڑائی جو ہے اس کو ختم کریں. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو ہمارا جہاں تک پی ٹی آئی کا سوال ہے, ہماری کسی کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ یا کسی اور کے ساتھ ہم نے کوئی نفرتیں نہیں پالی ہوئی ہیں. بارہا کہہ چکے ہیں خان صاحب کہ ہم تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہیں. ہاں یہ تالی جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے, ایک ہاتھ سے تو تالی نہیں بجے گی. اگر لوگ بیٹھیں گے بات کرنے کے لیے تیار ہوں گے تو بات آگے بڑھ سکتی ہے. لیکن مختلف قسم کے مقدمات میں جعلی طریقے سے پی ٹی آئی کو یا خان صاحب کو پھنسا کر ان کو پنشمنٹ کر کے اس سے مسائل حل نہیں ہوں گے, اس سے فردر ایگریویشن ہوئے گی. وقت کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں گے کہ زخم اور گہرے ہوتے جائیں گے. پاکستان یہ افورڈ نہیں کر سکتا, یہ میری ذاتی رائے ہے. اور میں بار آج بھی میں نے آرٹیکل میں یہی لکھا ہوا ہے کہ چھوڑ دیں ان نفرتوں کو. یہ جو ہم نے پریجوڈسز پال دی ہیں, جو ان کو بڑھاتے جا رہے ہیں, وہ زیادہ انٹینس ہوتی جا رہی ہیں, زیادہ وینمس ہوتی جا رہی ہیں, اس سے ملک جو ہے وہ سفر کرے گا. اینڈ وی کانٹ افورڈ نون لیگ تو یہی کہتی رہی ہے کہ یہ ابتدا عمران خان صاحب نے کی, نفرت کے بیج انہوں نے بوئے, چاہے وہ آپ فوج کے لیے کہہ دیں یا وہ کہتے تھے کہ ہمارے لیے کہہ لیں. آپ کو یاد ہو رانا ثناء اللہ کہ ہماری دشمنی اس نہج پہ پہنچ چکی ہے کہ یا تو وہ رہے گا یا پھر ہم رہیں گے, جائز رہیں گے ناجائز رہیں گے, لیکن رہے گا ایک. تو جب اس لیول تک چلی جائے کوئی بات تو پھر وہ حکومت تو چلی گئی. لیکن اب اگر میں نئی حکومت کی بات کروں تو جیسے یہ انوار صاحب ہیں, کاکڑ صاحب ہیں, شہباز شریف ہو, راجہ ریاض ہو, ان کی تعیناتی پر مطلب سب کو بڑی حیرت ہوئی. نواز شریف جو تھے کوئی خاص رد عمل نہیں دیا, پیپلز پارٹی بھی بس معاملات پہ خاموش ہی ہے, اختر مینگل صاحب نے تو کھل کے مخالفت کر دی ہے. تو نئی حکومت سے آپ کو کیا لگتا ہے, یہ آپ کو سپورٹ کرے گی؟ ویسے چیف آف آرمی اسٹاف آپ کے سوال کے پہلے حصے کو پہلے میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. دیکھیں یہ لڑائی جو ہے نا اس وقت خان صاحب کے آنے کے بعد, وہ لڑائی جو ہے وہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی اور کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی میں نہیں ہے. یہ لڑائی ہے ایکچولی دو ڈفرینٹ مائنڈ سیٹس کے درمیان. خان صاحب نے جو بیڑا اٹھایا تھا, خان صاحب جو ان کا جو آئیڈیل تھا, جو ان کا مینیفیسٹو تھا, اس میں انہوں نے پاکستان کے تمام طبقات کو اکاؤنٹیبل کرنا تھا. They had to be brought under the domain of law.
अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के 75 सालों में जिन जिन तबकात ने, जिन जिन बेनिफिशियरी एलीट ने हुकूमत की है, वो अपने आप को लॉ से बियॉन्ड समझते हैं, कानून के ताबे नहीं अपने आप को करना चाहते। तो लड़ाई इस वक्त जो है खान साहब और बाकी पार्टीज में जो लड़ाई है कि अगर खान साहब कामयाब होते हैं तो ये नहीं कि जी 5 साल के लिए वो हुकूमत करेंगे, उसके बाद दूसरे लोग आ जाएंगे। ये अगर खान साहब कामयाब होकर हुकूमत में आते हैं और उनके पास नंबर्स होते हैं, मेजॉरिटी होती है, तो वो सिस्टम में कॉम्प्रिहेंसिव चेंजेस लाने का उनका पूरा इरादा है। और वो चेंजेस आने के बाद पाकिस्तान का हर फर्द जो है वो अकाउंटेबल होगा, उसको डोमेन ऑफ लॉ के अंडर होगा। जैसे गरीब आदमी के ऊपर लॉ अप्लाई होता है, इसी तरह से अमीर आदमी के ऊपर भी वैसे ही लॉ अप्लाई करेगा। तो ये दो सोचों की लड़ाई है, दो पार्टीज की, ये 2-4 पार्टीज की लड़ाई नहीं, दो सोचों की लड़ाई है। और ये इसीलिए ये कहते हैं, जो आपने राना सना की बात की और इस जैसे और भी बदमाश जो है वो यही कहते हैं कि जी या वो रहेंगे या हम रहेंगे, क्योंकि खान साहब की कामयाबी के बाद इनकी जो पॉलिटिक्स है वो खत्म हो जाएगी। खान साहब की सच की कामयाबी के बाद इनकी झूठ की पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी। सच खान साहब की लॉफुल कामयाबी के बाद इनकी जो बियॉन्ड द डोमेन ऑफ लॉ की जो पॉलिटिक्स है इनकी, वो भी खत्म हो जाएगी। तो ये दो माइंडसेट्स की लड़ाई है, दो मतलब डिफरेंट सोचों की लड़ाई है। इसलिए ये डरे हुए हैं, इसीलिए ये भाग रहे हैं। और अगर नई हुकूमत से मैं बात करूं कि नई हुकूमत से आपको कोई एक्सपेक्टेशन है, कुछ रिलीफ मिलता नजर आता है, कुछ कानून और आइन के मुताबिक आपके साथ होता हुआ नजर आ रहा है आपको? 2 दिन पहले जी पीटीआई ने एक खत लिखा है, हमारे वाइस चेयरमैन ने हमारी कोर कमेटी के कहने के ऊपर खत लिखा है काकड़ साहब को, और उसमें उन्होंने कहा है जी कि हम आपको मुबारक देते हैं कि आपको ये ओहदा मिला है, और इस ओहदे की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपके पास वो बड़ी नोबल है, और वो है कि 90 डेज में आपने इलेक्शन करवाने हैं। और उसके बाद हमने और बताया है, उनको एक्सप्लेन किया है कि हमारी पार्टी के साथ क्या रवैया अडॉप्ट किया गया है रियासत की तरफ से और हुक्मरानों की तरफ से। हमने कहा है कि इनको रेक्टिफाई करें, और हमने उनको यकीन दिलाया है कि अगर आप 90 दिन में इलेक्शन करवाने की कोशिश करेंगे तो हमारी टोटल सपोर्ट आपके साथ होगी। ये हमने खत लिखा है काकड़ साहब को। सो लाजमी बात है, हमने अपनी गुड इंटेंशंस जो हैं उनको कंडीशनल है इलेक्शन करवाने के ऊपर 90 डेज में, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनली मैंडेटेड है कि अगर वो इलेक्शन करवाएंगे तो हम उनको पूरा सपोर्ट करेंगे। लेकिन पिछले 2 दिन में जो उनकी स्टेटमेंट सामने आई हैं, और उसके बाद जो इलेक्शन कमीशन ने जो वो हल्का बंदियों के बारे में जो शेड्यूल जो है वो अनाउंस किया है, उससे बड़ा क्लियरली सामने आ गया है कि इलेक्शन जो है वो 90 डेज में होते हुए नजर नहीं आ रहे। तो हम लाजमी बात है इन सारी चीज़ों को हम एक लीगल बैटल जो है वो इनिशिएट होगी, और हम इनको कोर्ट्स में जाके इनको पिटिशन कर रहे हैं। मेरा ख्याल कल हमारी 2 पिटिशंस मूव हो भी रही हैं। तो ये ऐसा लग रहा है कि जी ये जो पॉलिटिकल बैटल है, सियासी लड़ाई जो है ना, ये फिर कोर्ट की हदूद में जाएगी और वहीं सेटलमेंट होगी। ये एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, क्योंकि सियासी लड़ाई है वो सियासी मैदान में ही हल होनी चाहिए। पॉलिटिकल पार्टीज को आपस में बैठ के बातचीत के जरिए हल करने की कोशिश करनी चाहिए। लेकिन चूंकि इनके जो तकाजे हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन से, वो आइन से मुतसादम है, ये 90 डेज के मैंडेटेड पीरियड में इलेक्शन नहीं करवाना चाहते, ये इस टेक्नोक्रेटिक अरेंजमेंट को तूल देना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं 6 महीने, 8 महीने, 10 महीने, 12 महीने, मैं नहीं कह सकता कि कितना। तो लाजमी बात है ये लड़ाई अब सुप्रीम कोर्ट के डोमेन में लड़ी जाएगी। देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में इतनी सख्त है, इतनी ताकत है, इतना हौसला है और इतना कैरेक्टर है कि वो इनको कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिस के ऊपर, आइन के तकाजों की बेसिस के ऊपर कोई जजमेंट दे। मुझे तो कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन बाहर सूरत तो पहले भी आपने सूबाई असेंबलियों में 2 देख चुके हैं, आपको डेट्स मिल चुकी हैं, और उसका क्या हाल हुआ वो हमने भी देखा। लेकिन मुझे ये भी बताइएगा कि अगर कोई आप तहरीक चलाते हैं, अगर ये इलेक्शन बहुत आगे जाते हैं और उसके साथ साथ आप कोई तहरीक की तरफ जाते हैं, आप वहां तो लड़ेंगे, बैटल एक आपकी है, आप कानूनी तौर पर लड़ेंगे। लेकिन अगर कोई तहरीक चलाना चाहे और उसके अंदर आप चाहें, या आपको वो कहें कि जी हम भी आपके साथ मिल सकते हैं, जैसे कि नून लीग है या फिर ये पीपल्स पार्टी, क्योंकि ज़ाहिर है जब इलेक्शन नहीं होंगे तो फिर वो सबके हाथ से गए, वो सिर्फ एक आपके हाथ से नहीं जाएंगे, फिर वो सबके हाथ से गए। तो इसमें कोई पार्टी अगर आपके साथ मिलकर कोई तहरीक चलाना चाहे तो क्या आप उसे वेलकम करेंगे? देखिए, क्रिबिंग तो शुरू हो गई है उनमें। आप देखेंगे कि काफ़ी पीपल्स पार्टी के 3-4 लोगों ने, खुर्शीद शाह ने स्टेटमेंट दी है, एक वो इनके जो फॉर्मर डिप्टी स्पीकर थे उन्होंने स्टेटमेंट दी है, आज शाजिया मरी ने भी स्टेटमेंट दी है कि जी इलेक्शंस 90 डेज में होने चाहिए। इसी तरह से इसी किस्म की मर्मरिंग जो है वो पीएमएलएन के अंदर से भी नजर आ रही है। लेकिन इनके जो है वो हाथी के दांत वाला चक्कर है कि दिखाने के और हैं और खाने के और हैं। ये कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। बिल्कुल अनट्रस्टवर्दी किस्म के
لوگ ہیں. لیکن یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کا رویہ کیا ہوتا ہے. سو فار ایز وی آر کنسرن بیسیکلی آج بھی ہماری کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے, اس میں ہم نے اس کے بارے میں ہمیں پریزنٹیشن دی گئی ہے کہ کیا ہے, کیا آپشنز ہیں ہمارے پاس. تو ہم انتظار کریں گے کہ خان صاحب جو ہیں ان کی انسٹرکشنز کا کہ کس طریقے سے آگے بڑھنا ہے. ابھی تک تو وہ فلیش پروٹیسٹ جو ہیں وہی کر رہے ہیں کہ 15 20 25 30 آدمی اکٹھے ہوتے ہیں, 10-15 منٹ کے لیے پروٹیسٹ کرتے ہیں اور پھر وہ دے میلٹ ہوئے, کیونکہ خان صاحب کا ایک اور جو انسٹرکشن ہے کہ آپ لوگوں نے اریسٹ نہیں ہونا. تو اگر یہ اسی قسم کے رویے جو ہیں یہ چینج نہیں ہوتے اور یہ بات پکی ہو جاتی ہے کہ یہ 90 ڈیز میں انتخاب نہیں کرائیں, تو لازمی بات ہے پھر ہمیں بھی اپنی اسٹریٹجی کو ریویو کرنا پڑے گا, دیکھنا پڑے گا کہ جی کیا ہم نے میس پروٹیسٹ کی طرف جانا ہے یا نہیں جانا. تو یہ آئندہ کچھ دنوں میں میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر فیصلہ ہو جائے گا, پھر دیکھیں گے. جہاں تک ان کا تعلق ہے تو جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ یہ ٹرسٹ وردی لوگ نہیں ہیں, لیکن اگر یہ کہیں گے کہ جی مل کے ہم یہ بات کرتے ہیں تو لازمی بات ہے وی وڈ بی ولنگ ٹو سٹ اکراس دی ٹیبل ود دیم اینڈ ٹاک اباؤٹ اٹ. اگر وہ کرتے ہیں تو ہم ضرور ان کو کہیں گے کہ آئیے بیٹھ کے دیکھتے ہیں, لیکن پھر اس کے اوپر گارنٹیز دینی پڑیں گی ان کو, کیونکہ پاسٹ میں یہ لوگ دھوکہ دہی کر چکے ہوئے ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ, خاص کر پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ اس سلسلے میں خاصی بدنام جماعت ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ خان صاحب کے ساتھ انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی جی کہ ہم الیکشنز کا بائیکاٹ کریں گے, اور خان صاحب نے بائیکاٹ اناؤنس کر دیا اور انہوں نے جا کے الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کر دیا اور وہ اپنی حکومت بنا لی. تو ایسے کام یہ کرتی رہی ہیں. سو جہاں ہم ایک طرف مائل ہوں گے اس کے کہ جی ہم بیٹھ کے بات کریں, وہاں دوسری طرف یہ بھی ضرور ہے کہ جی ان کو ان کی بات میں آپ آن دا فیس آف اٹ اتنا یقین نہیں کر سکتے, بیکاز یہ پرائمریلی پاسٹ میں ان کی جو کانڈکٹ ہے وہ خاص. ٹھیک ہے رؤف صاحب, بڑے پرانے لوگ پارٹی چھوڑ کے جا چکے یا چھڑوائی جا چکی. اب مانا کہ اس طرح کی سیاسی جماعتیں جو ہوتی ہیں وہ ختم نہیں ہوتی, مگر بہرحال ڈینٹ ضرور پڑتا ہے. مگر جو پارٹی کو جو ڈینٹ پڑا ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نئے لوگوں کو لے کر, جس طرح کہ خان صاحب نے ایک اسٹریٹجی رکھی ہے کہ جی ہم نئے لوگوں کو لیں گے جو ظاہر ہے کہ نا تجربے کار ہوں گے, تو اس سے یہ جو ڈینٹ پڑا ہے اس نقصان کو کور کیا جا سکے گا؟ ہم فیل کرتے ہیں جی کہ ہمیں کوئی نقصان ہوا ہی نہیں ہے اس طرح سے, بلکہ یہ پارٹی جو ہے وہ اسٹرینتھن ہوئی ہے ان دا سینس کہ اٹ ہیز گون بیک ٹو اٹس آئیڈیولوجیکل روٹس. یہ جو سارے جو تھے نا, یہ جو سو کالڈ الیکٹیبلس تھے جو پارٹی میں آئے تھے 2011 کے بعد, وہ جلسے کے بعد, اور یہ پارٹی میں اس وقت بھی دو آراء پائی جاتی تھی کہ جی ان کو لینا چاہیے کہ نہیں. اب ہم جیسے لوگ جو پارٹی میں تھے, اور اس وقت ہم نے کہا تھا جی کہ ان کو نہ لیں, آپ فلڈ گیٹس نہ کھولیں, مطلب ان کو اسکریننگ کر کے پارٹی میں ایکسیپٹ کریں. لیکن پولیٹیکل پارٹی کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں, تو یہ لوگ نہ صرف پارٹی میں آ گئے بلکہ پارٹی میں آ کے انہوں نے بڑے بڑے عہدے بھی جو ان کو تفویض کر دیے گئے, جس کی وجہ سے پارٹی جو تھی وہ گریجولی اپنی آئیڈیولوجیکل روٹ سے دور ہٹتی گئی. تو ان کے جانے سے جو سب سے بڑا فائدہ پی ٹی آئی کو ہوا ہے کہ پی ٹی آئی میں وہ لوگ واپس آئے ہیں جو کہ پی ٹی آئی کی جو انشائننگ آئیڈیالوجی تھی, جو ان کی فاؤنڈیشنل آئیڈیالوجی تھی, اس پہ یقین رکھتے ہیں. اور ہم آج اپنی آئیڈیالوجی کے, اس فاؤنڈیشنل آئیڈیالوجی کے بہت قریب جا چکے ہوئے ہیں دوبارہ. سو یہ پارٹی کی اسٹرینتھ جو ہے وہ اسی آئیڈیالوجی سے ہم ڈیرائیو کرتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2, جہاں تک لوگوں کا سوال ہے, تو ایک جاتا ہے تو 10 آتے ہیں, 2 جاتے ہیں تو 20 آتے ہیں, وہ لمبی لائن ہمیں لگی ہوئی ہے. اور مسئلہ یہ اس وقت جو ان کا پرابلم یہ ہے کہ خان صاحب اب کسی نان اینٹی کو بھی اگر ٹکٹ دے دیں گے تو اس نے جیتنا ہے, کیونکہ ووٹ خان صاحب کا ہے, ووٹ کسی اور کا نہیں ہے, ووٹ پی ٹی آئی کا بھی نہیں ہے, ووٹ خان صاحب کا ہے. خان صاحب کی معرفت سے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ پڑے گا. اس وقت جو ساری قوم کا ٹرسٹ ہے وہ خان صاحب کی ذات میں ہے, خان صاحب کے پسند میں ہے. تو وہ جس کو کھڑا کریں گے وہ ہو جائے گا. اس بارے میں بالکل کسی قسم کی کوئی تفویض کی ضرورت محسوس نہیں کرتے ہم لوگ. ٹھیک ہے, ایک خبر مجھ تک پہنچی تھی, ہم تک پہنچی تھی, لیکن وہ خبر, کیونکہ پاکستان میں آپ کو پتا ہے کہ خبر آتی ہے پھر پتہ نہیں چلتا کہ وہ صحیح ہے نہیں. مطلب ابھی تو خان صاحب کو نااہل کیا ہے پی ٹی آئی کے, مطلب پارٹی پر ابھی بین نہیں لگا ہے, لیکن جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی کو بین الیکشن کے قریب کیا جائے گا. اور جب آپ کسی اور نام سے رجسٹر کرانے کی پوزیشن میں ہوں گے یا نہیں ہو پائیں گے, ظاہر آپ کو ٹائم نہیں مل سکے گا. اور پی ٹی آئی کو فی الحال اسی پوزیشن میں رکھیں گے, اسی شیپ پہ رکھیں گے جس طریقے کی ابھی ہے. مطلب آپ پہ پابندیاں لگتی رہیں گی, اناؤنس ہوا نہیں ہوا, کچھ پتا چلا آپ کو, کچھ نہیں پتا چلا, کچھ لوگوں کو پکڑا کچھ لوگوں کو چھوڑ دیا, تو اس طرح رہے گا. لیکن یہ جو پارٹی پر آپ کا بین لگنا ہے, یہ جو بلے کا نشانہ آپ کو نہیں دینا ہے, یہ الیکشن سے کچھ قریب ہوگا. کیا ایسی اطلاعات ہیں آپ کو؟ جی بالکل اطلاعات ہیں, ہم اس کے ساتھ آلریڈی ڈیل کر رہے ہیں, ہم کورٹس میں گئے ہوئے ہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ہر قسم کے پرابلمس جو ہے وہ کریٹ کر رہا ہے. یہ ساری چیزیں ملٹیپل, جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ ملٹیپل فرنٹس کے اوپر ہم لڑائی کر رہے ہیں, وہ ہم جاری رکھیں گے. کر کے دیکھ لیجئے, ان کو بھی کر لیں. ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جی یہ بلے کا نشان نہیں دیتے, ہمیں نہ دیں.
یہ پارٹی کو بین کرتے ہیں کر دیں, اس کے باوجود خان صاحب اپنے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ پولیٹیکل ارینا میں اتاریں گے اور وہ کینڈیڈیٹس جیتیں گے. ہم ہر قسم کی ایونچوالٹی کو فیس کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. ہمیں پتہ ہے انہوں نے یہ سارا گن کرنا ہے, کر رہے ہیں, ہمیں ان سے کسی خیر کی توقع نہیں ہے. تو جب آپ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ جب جاتے ہیں کسی لڑائی میں, تو پھر آپ ہر ایونچوالٹی کو ڈیل کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی نہ کوئی میکنزم آ جاتا ہے. وی آر ویل پریپیئرڈ. ہم لوگ کریں گے ایکشن, ہم نے لڑنا ہے, ہر صورت میں لڑنا ہے, بائیکاٹ نہیں کرنا, جو مرضی کر رہے ہیں لوگ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اوورسیز پاکستانیوں کی طرف آؤں گی, کیونکہ اوورسیز پاکستانیوں نے آپ کا بڑا ساتھ دیا. پاکستان سے باہر جو محاذ انہوں نے سنبھالا ہے وہ کافی ٹف ٹائم انہوں نے دیا ہے. ان کے جو پروٹیسٹ اگر آپ دیکھیے بڑے بڑے کامیاب ہوتے ہیں, بندے گھروں سے نکلتے ہیں. مگر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ کیا اس کا کوئی فائدہ پی ٹی آئی کو بھی ہوا یا نہیں؟ کوئی انٹرنیشنل پرسنالٹی, کوئی پولیٹیشین حکومت میں, اسٹیبلشمنٹ میں آپ کے درمیان کوئی ثالثی کا کردار ادا کرنے کی اس نے کوشش کی ہے؟ خان صاحب پہ اتنے سارے مطلب کیسز ہیں, تو کیا آپ نے وہاں سوچا ہے کہ کوئی انٹرنیشنل عدالت میں وہاں جانے کا کچھ آپ نے سوچا ہو, کچھ اس طرح کا کرنے کی کوشش کی, مطلب پاکستان سے نکل کے باہر سے کچھ آپ کو مدد آئی؟ دیکھیے, جہاں تک ایکسپیکٹ کمیونٹی کا سوال ہے, واقعی انہوں نے بہت بہت سپورٹ کیا ہے. اور انہوں نے, میرا خیال ہے کہ دنیا کے جتنے بھی امپورٹنٹ شہر ہیں, کیپٹلز ہیں, وہاں انہوں نے بڑے بڑے پروسیشنز نکالے ہیں, انہوں نے لوگوں کو سینسٹائز کیا ہے, انہوں نے ایک میس اویئرنیس کریٹ کی ہے. لیکن یہ مت بھولیے کبھی بھی کہ خان صاحب کی حکومت کو ریموو کرنے میں ان ہی ملکوں میں سے چند کا رول رہا ہوا ہے, امریکہ کا رول رہا ہوا ہے. تو لازمی بات ہے کہ ہم ان سے کسی خیر کی توقع نہیں لگا کے بیٹھے ہوئے. وہ کلیئر ہے, اب تو وہ سائفر جو ہے وہ پبلک ڈومین میں آ گئی ہے, اب تو وہ سیکرٹ رہی نہیں ہے. آپ اس کو پڑھ لیجئے, اس میں سب کچھ لکھا ہوا ہے کہ, اور وہ خان صاحب کے رشیا جانے کے اوپر ناراض تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ جی آپ ان کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے نکالیں تو سب ٹھیک ہو جائے گا, نہ ہوا تو پھر بہت سے مسائل ہوں گے. اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی رشیا جانے کا جو ڈیسیشن تھا, فیصلہ تھا, وہ خان صاحب کا اپنا تھا. یہ سب باتیں جو ہیں یہ حقائق پر مبنی نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود خان صاحب کی حکومت کو اس کی بیسس کے اوپر ریموو کیا گیا. سو ہم ان سے کسی خیر کی توقع نہیں کرتے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ ویسٹرن کیپٹلز اس وے, پرٹیکولرلی دی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, وہ ان کی کمٹمنٹ جو ہے وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو کہ اس وقت حکومت کر رہے ہیں, ہمارے ساتھ نہیں ہے. سو ہمیں یہ لڑائی, اپنی پولیٹیکل لڑائی جو ہے, جو سیاسی لڑائی ہے, اس کو جاری رکھنا پڑے گا. اور اس کے لیے شاید ابھی اور بھی امتحان کے مقام آئیں, اور لیکن ہم گزر جائیں گے اس سے. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے, جہاں تک رہا آپ نے کہا ہے کہ کسی انٹرنیشنل کورٹ وغیرہ میں آنے کی, تو یہ ساری پاسبلٹیز ہوتی ہیں. ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس وقت ہم جو لوکل ہمارے پاس ایک جسٹس سسٹم اویلیبل ہے, اگر اس سے ہم کلیتاً جو ہے نا امید ہو جاتے ہیں, تو پھر یہ ساری آپشنز جو ہیں ان کو ہم ایکسرسائز کرنے کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. باجوہ صاحب, لاسٹ کوشچن آپ سے کروں گی, باجوہ صاحب سے ٹکر لینا یا ان کو ایک ایکسٹینشن دینا, اپنی 2 صوبائی اسمبلی کو ڈیزالو کرنا یا پھر غلط لوگوں پہ اعتبار کرنا, خان صاحب ان غلطیوں میں سے کون سی سب سے بڑی غلطی تھی؟ دیکھیے, کوئی بھی انفیلیبل نہیں ہوتا, غلطیاں ہوتی ہیں. غلطیاں مطلب ہم سب لوگ کرتے ہیں. بڑا مشکل کام ہے کہ جی ہم ان کو غلطیاں مانیں اور پھر یہ کہیں جی کہ ان میں سے یہ غلطی جو تھی یہ سب سے زیادہ بڑی غلطی تھی, اس کی وجہ سے ہمیں سفر کرنا پڑا. تو جب اس قسم کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں, ود ان اے لمیٹڈ ٹائم فریم کرنے ہوتے ہیں, تو لازمی بات ہے کہ بھول چک ہو جاتی ہے. لیکن وہ وقت گزر گیا ہے. ہم ماضی میں پھنس کے نہیں رہنا چاہتے, ہم اس کو چھوڑ چکے ہوئے, آگے بڑھ گئے ہوئے ہیں. آج ہم پاکستان کے فیوچر کے بارے میں, مستقبل کے بارے میں سوچ رہے ہیں. خان صاحب بھی پاکستان کے مستقبل کے بارے میں سوچ رہے ہیں. خان صاحب یہ سوچ رہے ہیں کہ جتنے مسائل میں یہ ملک گھر گیا ہے پچھلے 15 16 17 18 ماہ میں, اس کو وہاں سے کیسے نکالا جائے گا. آج غریب کی زندگی جو ہے وہ آلموسٹ امپاسبل ہو چکی ہوئی ہے. جتنی مہنگائی بڑھی ہے پچھلے 16-17 مہینوں میں, مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جب ہم نے ملک چھوڑا تھا تو 6.1% جی ڈی پی گروتھ ریٹ تھی, آج یہ مائنس 0.5 ہے. تو یہ ان کی اکنامک جو ڈالر ہے وہ تقریباً 40% اور بڑھا ہے پچھلے 16 مہینوں میں, 17 مہینوں میں. آپ اپنے ویکلی جو پرچیزز کرتے ہیں اپنے کچن چلانے کے لیے, آپ جائیے, آپ کو 40 to 50% زیادہ انہی چیزوں کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے جو کہ آج 1 سال پہلے آپ اس سے 40 to 50% کم قیمت کے اوپر خریدتے تھے. تو لوگوں کی سیلریز تو نہیں بڑھی نا. آج لوگوں کے گھروں میں بھوک جو ہے اس نے ڈیرے جمائے.
آج لوگوں کے پاس اپنے بچوں کو اسکولوں سے نکال لیا انہوں نے, ان کے پاس فیسیں نہیں ہیں, گھر جو تھے انہوں نے وہ بیچ دیے ہیں, اپنے پراپرٹیز اپنی جو چھوٹی موٹی تھی وہ بیچ کے گزارا کر رہے ہیں. تو بی بی اس طریقے سے ملک نہیں چلتے نا. اور جو خان صاحب نے جتنا قرضہ جو ان کے دور میں تقریباً 3.25 سال میں چڑھا تھا, انہوں نے اس سے دگنا قرضہ صرف 16 مہینے میں چڑھایا. یہ فگرز آ چکی ہوئی ہیں آپ کے سامنے ہیں. پیٹرول کی قیمت کل 20 روپے لیٹر اور بڑھی ہے. آپ گاڑی باہر نکالتے ہوئے ڈرتے ہیں. آج مڈل کلاس کے, لوور مڈل کلاس کے, ہم مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں, ہم بھی اب ہم سے بھی اپنا جو گھر جو ہے اس کا وہ نہیں چلتا, پورا نہیں ہوتا. یہ وہ مسائل ہیں بی بی جو کہ اس وقت جو ایک شخص جو کہ ملک سے محبت کرتا ہے اور پالیٹکس میں ہے, آج یہ مسائل کو حل کرنا جو ہے یہ اس کے دماغ کے اوپر ہے. اور ہم جو ہیں ہم نے وہ آج میں نے لکھا ہے اپنے آرٹیکل میں لکھا ہے کہ جی ہم نے پروجیکٹ ایلیمینیٹ خان جو ہے اس کو ہم پرسو کر رہے ہیں. ہمارے نزدیک باقی اور کوئی جیسے مسئلہ اس ملک میں ہے ہی نہیں ہے. جیسے غریب ایگزسٹ ہی نہیں کرتا, لیکن جیسے لوگوں نے 2 وقت کی روٹی نہیں کھانی وہاں. تو یہ بیٹھے ہوئے جی کہ خان صاحب کو ہم نے نہیں آنے دیتا. اس سارے پوری حکومت کی انفیچویشن جو ہے وہ اسی ایک چیز سے ہے کہ خان صاحب کو نہیں چھوڑنا. کیونکہ ملک ایسے تباہ ہو جاتے ہیں. ہوش کے ناخن لیں, یہ وقت ہے ہیل کرنے کا, مرہم لگانے کا. یہ وقت نہیں ہے اور نشتر چلانے کا اور زخم کرنے کا. میں بار بار یہ لکھ رہا ہوں, بار بار کہہ رہا ہوں, بار بار بول رہا ہوں. اور ہر وہ بندہ جو اس ملک سے پیار کرتا ہے وہ یہی زبان بول رہا ہے. ٹیبل پہ بیٹھنا پڑے گا, بات کرنی پڑے گی, مسائل کا حل نکالنا پڑے گا. نہیں سر, مجھے لگتا ہے کہ یہ سب ہوگا کیونکہ الیکشن جب آگے ہوں گے, ڈیلے ہوں گے, تو ضرور ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمام سیاستداں بیٹھیں گے, اور بیٹھنا پڑے گا کیونکہ یہ چیز صرف آپ ہی کے ہاتھ سے نہیں گئی ہے. آپ ہی ملک کو سنوارنا چاہ رہے ہیں, آپ بھی الیکشن کروانا چاہ رہے ہیں, اور باقی 2 پارٹیز جو ہیں انہوں نے اسی امید پر اپنی سیاست رکھی ہے کہ جی الیکشن ہوں گے اور ہم آئیں گے. تو جب یہ کام نہیں ہوگا تو obviously سب کو بیٹھنا پڑے گا. کوئی ایک وقت ضرور ایسا آئے گا. رؤف صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تھینک یو سو ویری مچ. ناظرین سے کہوں گی کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر کیپٹل ٹی وی واشنگٹن کی فیس بک پیج کو لائک کیجیے گا, یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, کیپٹل ٹی وی کی جو اپلیکیشن ہے اسے ضرور انسٹال کیجیے گا تاکہ دنیا میں آپ کسی بھی جگہ ہمارے لائیو پروگرامس کو دیکھ سکیں اور انجوائے کر سکیں. زندگی نے وفا کی تو انشاءاللہ پھر دوبارہ آپ سے اسی پروگرام میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے شعلہ خان کو دیجیے اجازت. فی امان اللہ. تھینک یو. تھینک یو. You are watching Capital TV Washington, the best South Asian TV channel in North America.